Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास। फैसल वावडा और वजीर आला सिंध के दरमियान पानी के मामले पर नोकझोंक। सूबों में पानी की मुनसिफाना तकसीम का जायजा लिया गया। मादर वतन के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया और भारतीय फौज की फायरिंग से जख्मी शहरियों की अयादत की। अगर मुझे परवेज मुशर्रफ की सजा की हिमायत करने पर गिरफ्तार किया गया है तो मुझे ये सजा कबूल है। गिरफ्तार किया गया इसलिए कि मैंने जनरल मुशर्रफ की सजा की हिमायत की है तो मुझे कबूल है। गिरफ्तार किया तो हुकूमत के लिए ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। बिलावल कहते हैं कि माजी में नैब के सामने पेश हुआ, तमाम सवालात के जवाबात दिए, तमाम दस्तावेजात भी सबके सामने हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना पहले किसी दबाव में आई थी और ना मैं आज किसी दबाव में आऊंगा। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक सूबाई वजीर कानून राणा सनाउल्ला की जमानत मंजूर कर ली है। 10-10 लाख रुपए के मचल के जमा कराने का हुक्म सुनाया गया है। पंजाब, बलाई, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में। लाहौर एयरपोर्ट्स पर 19 गैर मुल्की परवाजें ताखीर का शिकार हो गईं। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत मुश्तरका मुफादात के इजलास में। चारों वज़ीरे आला, वजीर बैन-उस-सूबाई रवाबित और चीफ सेक्रेटरीज शरीक हुए। इजलास के दौरान फैसला किया गया कि पानी की तकसीम के मामले में कानूनी और तकनीकी माहरीन मिलकर सिफारिशात पेश करेंगे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास हुआ। इजलास के दौरान सूबों में पानी की मुनसिफाना तकसीम का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुश्तरका मुफादात के इजलास में चारों वज़ीरे आला, वजीर बैन-उस-सूबाई रवाबित और चीफ सेक्रेटरीज शरीक हुए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वफाकी वजीर फैसल वावडा और वजीर आला सिंध के दरमियान पानी के मामले पर नोकझोंक हुई, जबकि वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर की वजीर आला के पी के महमूद खान के साथ भी तकरार हुई। ज़राए का
کہنا ہے کہ صوبوں کے درمیان پانی کی تقسیم کے معاہدے پر دوبارہ اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ واٹر کارڈ کے معاملے پر صوبوں کے درمیان کمیٹی کے قیام پر اتفاق کر لیا گیا ہے۔ سی جے کینال کا معاملہ اگلے اجلاس تک مؤخر کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے پانی کی منصفانہ تقسیم کے لیے فوری ٹیلی میٹرز نصب کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پانی کے وسائل کی تقسیم سے متعلق اٹارنی جنرل کی سفارشات مشترکہ مفادات کونسل میں پیش کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ تمام صوبوں کو پانی کے وسائل کی منصفانہ تقسیم یقینی بنائی جائے گی، صوبے کی عوام کو یقین ہو کہ پانی کے وسائل کی منصفانہ تقسیم ہو رہی ہے۔ اجلاس کے دوران فیصلہ کیا گیا کہ پانی کی تقسیم کے معاملے میں قانونی اور تکنیکی ماہرین مل کر سفارشات پیش کریں گے۔ کمیٹی ایک ماہ میں سفارشات مرتب کر کے مشترکہ مفادات کونسل کے سامنے پیش کرے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ پانی کا مسئلہ مستقل بنیادوں پر حل کرنے کے لیے ٹیلی میٹر نصب کیے جائیں گے۔ سابقہ دور حکومت میں کروڑوں روپے کی لاگت سے لگائے گئے ٹیلی میٹرز کے یونٹس تباہ کیے گئے۔ مشترکہ مفادات کونسل نے ایکسپلوریشن اینڈ پروڈکشن پالیسی 2012 کی منظوری دے دی۔ تیل اور گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری سے متعلق مراعات پالیسی کا حصہ ہے۔ اس سے قبل وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ملاقات کی، جس میں سندھ کی جانب سے دیے گئے ایجنڈے پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملاقات مشترکہ مفادات کونسل سے پہلے ہوئی، جس میں صوبے سے متعلق پروجیکٹس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کچھ بات کریں گے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول ایل او سی کے دورے میں کہا کہ ہم مادر وطن کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول ایل او سی کے دورے میں کہا کہ ہم مادر وطن کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا اور سرحد پر تعینات جوانوں اور افسروں سے بھی ملاقات کی۔ اس دوران آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ امن کے لیے ہماری خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کے معاملے پر کبھی بھی کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ ہم مادر وطن کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ہم دشمن کے مس ایڈونچر اور جارحیت کو ناکام بنانے کے لیے مکمل تیار اور صلاحیت رکھتے ہیں۔ بعد ازاں آرمی چیف نے مظفر آباد میں سی ایم ایچ کا بھی دورہ کیا اور بھارتی فوج کی فائرنگ سے زخمی شہریوں کی عیادت کی۔ خیال رہے کہ بھارت کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر اشتعال انگیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ دنوں بھی دیوا سیکٹر میں پاک فوج کی جوابی کارروائی میں کئی بھارتی چیک پوسٹیں تباہ اور متعدد بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں۔ کچھ بات کریں گے، احتساب عدالت نے ناروال اسپورٹ سٹی کیس میں گرفتار نون لیگی رہنما احسن اقبال کو 13 روز کے جسمانی ریمانڈ پر نیب کی تحویل میں دے دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت نے ناروال اسپورٹ سٹی کیس میں گرفتار نون لیگی رہنما احسن اقبال کو 13 روز کے جسمانی ریمانڈ پر نیب کی تحویل میں دے دیا ہے۔ نیب نے ناروال اسپورٹ سٹی کیس میں گرفتار مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال کو اسلام آباد کے احتساب عدالت کے روبرو پیش کیا۔ نیب پراسیکیوٹر کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ ناروال اسپورٹ سٹی کے پروجیکٹ کی لاگت میں اضافہ کیا گیا۔ 1999 میں ناروال اسپورٹ سٹی کی لاگت 3 کروڑ سے بڑھا کر 9 کروڑ کر دی گئی۔ احسن اقبال نے پی سی ون اپنی نگرانی میں اپروو کیا۔ پنجاب حکومت سے ریکارڈ مانگا ہے جس کی احسن اقبال سے تصدیق کرانی ہے۔ تفتیش مکمل کرنے کے لیے احسن اقبال کے جسمانی ریمانڈ کی ضرورت ہے، اس لیے احسن اقبال کا 14 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا جائے۔ احسن اقبال کا احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا ہے کہ مجھ پر 2.5 ارب روپے کے منصوبوں میں 6 ارب روپے کی کرپشن کا الزام لگایا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر مجھے پرویز مشرف کی سزا کی حمایت کرنے پر گرفتار کیا گیا ہے تو مجھے یہ سزا قبول ہے۔ ناروال کی عوام سے وعدہ پورا کرنے پر گرفتار کیا گیا ہے تو مجھے یہ سزا قبول ہے۔ احسن اقبال نے یہ بھی کہا کہ میں نواز شریف اور نون لیگ کا وفادار ہوں، اس لیے گرفتار کیا ہے تو مجھے یہ سزا قبول ہے۔ عمران نیازی کی حکومت کے خلاف بولنے پر گرفتار کیا گیا ہے تو یہ گرفتاری اور سزا قبول ہے، البتہ اونچے ہتھ کنڈوں سے یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ گرفتار کیا گیا اس لیے کہ میں نے جنرل مشرف کی سزا کی حمایت کی ہے تو مجھے قبول ہے۔ اگر مجھے گرفتار کیا گیا اس لیے کہ میں نے ناروال کے عوام سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا تھا تو مجھے یہ سزا قبول ہے، اور اگر مجھے گرفتار کیا گیا اس لیے کہ
کہ نواز شریف اور مسلم لیگ نون کے ساتھ میں وفادار ہوں تو مجھے یہ سزا قبول ہے. لیکن اگر اس لیے گرفتار کیا گیا ہے کہ عمران احمد نیازی کی ناکام حکومت کے خلاف میں بولنے سے چپ کر جاؤں تو پھر یہ سزا قبول نہیں ہے. آگے بڑھیں گے, خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں, بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ 24 دسمبر کو نیب انکوائری میں پیش نہیں ہوں گے. ہمت ہے تو گرفتار کر کے دکھائیں, گرفتار کیا تو حکومت کے لیے زیادہ خطرناک ثابت ہوں گے. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ 24 دسمبر کو نیب انکوائری میں پیش نہیں ہوں گے. ہمت ہے تو گرفتار کر کے دکھائیں, گرفتار کیا گیا تو حکومت کے لیے زیادہ خطرناک ثابت ہوں گے. کراچی میں پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ 24 دسمبر کو نیب نے مجھے طلب کیا ہے. سب جانتے ہیں کہ ہم 27 دسمبر کو کیا کرتے ہیں. ہم پہلے دباؤ میں آئے اور نہ اب آئیں گے. ان کا کہنا تھا کہ ماضی میں نیب کے سامنے پیش ہوا, تمام سوالات کے جواب دیے, تمام دستاویزات بھی سب کے سامنے. چیف جسٹس نے کہا تھا کہ میں بے قصور ہوں, نیب نے غیر قانونی نوٹس بھیجا. 6 ماہ گزرنے کے بعد یہ فیصلہ کیوں کیا گیا؟ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ہمیں شہید بینظیر بھٹو کی برسی منانے کے لیے اجازت نہیں دی جا رہی, ریل گاڑی کی بکنگ کے حوالے سے روکا جا رہا ہے, آمرانہ طرز عمل سے حکومت چلائی جا رہی ہے. آپ نے آمریت اور فیشزم اس طریقے سے چلانا چاہتے ہو, مگر پاکستان پیپلز پارٹی نہ پہلے کسی دباؤ میں آئی تھی اور نہ میں آج کسی دباؤ میں آؤں گا. میں نے خود اپنے لائرز کے تھرو نیب کو تفصیلی جواب دیا ہے کہ آپ نے کب سے ہمارا پہلا ملاقات ہے, کب سے ہمارا آپ کے ساتھ جو میرا کوشچنز ہے وہ جواب ان کے پاس. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد. لاہور سے خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں, لاہور ہائی کورٹ نے سابق صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ کی ضمانت منظور کر لی ہے. جسٹس چودھری مشتاق نے ان کی ضمانت کی منظوری کا فیصلہ سنایا. رانا ثناء اللہ کو 10-10 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم سنایا گیا ہے. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں. لاہور ہائی کورٹ نے سابق صوبائی وزیر قانون رانا ثناء اللہ کی ضمانت منظور کر لی ہے. جسٹس چودھری مشتاق نے ان کی ضمانت کی منظوری کا فیصلہ سنایا. رانا ثناء اللہ کو 10-10 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم سنایا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری مشتاق احمد نے رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات اسمگلنگ کیس کی سماعت کی تھی, جس کے بعد ان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. گزشتہ روز وکیل صفائی نے کہا کہ رانا ثناء اللہ سے منشیات برآمدگی کے وقت کوئی ویڈیو یا تصویر موجود نہیں. رانا ثناء اللہ کے تھانے میں سلاخوں کے پیچھے گرفتاری کی تصویر جاری کی گئی. وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ دعوے کے برعکس رانا ثناء اللہ کی مال مسروقہ کے ساتھ تصویر جاری نہیں کی گئی. اس موقع پر تعین نہیں کیا گیا کہ سوٹ کیس میں کیا تھا. گرفتاری کے وقت قبضے میں لی گئی چیزوں کا موقع پر میمو درج نہیں کیا گیا. جائے وقوع پر نقشہ بنانے کے بجائے اگلے دن نقشہ بنایا گیا, جو الزامات کو مشکوک ثابت کرتا ہے. اے این ایف کے پراسیکیوٹر نے کہا کہ تفتیشی افسر نے تمام قانونی تقاضے پورے کیے. ٹرائل کورٹ نے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے ویڈیو اور کال ریکارڈ کو بلا جواز عدالت میں طلب کیا. رانا ثناء اللہ پر سنگین الزامات ہیں, ضمانت کی درخواست مسترد کی جائے. عدالت نے وکلا کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا. یاد رہے کہ 1 جولائی کو پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کو اینٹی نارکوٹکس فورس اے این ایف نے حراست میں لیا تھا. اے این ایف کے مطابق فیصل آباد کے قریب ایک خفیہ کارروائی کے دوران گاڑی سے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کی گئی تھی. گاڑی سے برآمد منشیات میں ہیروئن شامل تھی. کچھ بات کریں گے لاہور کے موسم کے حوالے سے, خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں, لاہور میں شدید دھند اور موسم کی خرابی کے باعث فضائی آپریشن متاثر ہوا ہے. ایئرپورٹ سے ملکی اور غیر ملکی 19 پروازیں تاخیر کا شکار, جبکہ 7 منسوخ کر دی گئیں. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں.
لاہور میں شدید دھند اور موسم کی خرابی کے باعث فضائی آپریشن متاثر ہوا ہے۔ ایئرپورٹ سے ملکی اور غیر ملکی 19 پروازیں تاخیر کا شکار، جبکہ 7 منسوخ کر دی گئیں۔ نجی ٹی وی کے مطابق چائنا ایئر کی ارمچی سے آنے والی پرواز 6017 چار گھنٹے تاخیر کا شکار ہوئی ہے، جبکہ پی آئی اے کی مدینہ سے آنے والی پرواز 748 دو گھنٹے 50 منٹ، سعودی ایئر کی ریاض سے آنے والی پرواز 736 دو گھنٹے 20 منٹ، اور اسلام آباد سے آنے والی پی کے 651 اور کوئٹہ سے آنے والی پرواز 542 ایک ایک گھنٹہ تاخیر کا شکار ہیں۔ واضح رہے کہ پنجاب، بلائی، سندھ اور خیبر پختونخوا کے بیشتر میدانی علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں۔ موٹر ویز اور نیشنل ہائی ویز کے کئی مقامات پر ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر ہو گئی ہے۔ موٹر وے پولیس نے ہدایت کی ہے کہ شہری غیر ضروری سفر سے اجتناب اور فوگ لائٹس کا استعمال کریں۔ Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہے وہاں، تاکہ وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔